حتی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں مقامی روحت ہلال ہی کا طریقہ رائج تھا اور انہوں نے اسی کی تلقین فرمائی تھی یہ روایت امام مسلم نے اپنی صحیح میں درج ذیل عنوان کے ساتھ نقل فرمائی ہے وہ کیا عنوان ہے کہ ہر قصبے کی اپنی رویت ہلال ہے کسی ایک قصبے میں چاند کا نظارہ دوسرے قصبے کے لیے لائے کے تقلید نہیں مانا جا سکتا جبکہ دونوں قصبوں کے درمیان فاصلہ نمایاں ہو اس عنوان کے تحت امام مسلم روایت نقل کرتے ہیں جسے امام ترمزی نے بھی نقل کیا سنن نسائی میں بھی نقل کیا گیا ابو دعود اور احمد بن حنبل میں بھی نقل کیا گیا یہ روایت اس بات کو واضح کرے گی کہ ایک ملک میں نظر آنے والے چاند کی بنا پر دوسرے ملک والے اس پر عمل نہیں کر سکتے بلکہ ہر ملک اپنا اپنا اپنی اپنی رویت کے اعتبار سے کو بجا لائے گا ایک صحابی سے روایت ہے کہ ام الفضل نے مجھے کسی کام سے حت معاویہ کے پاس شام بھیجا میں ملک شام ہی میں موجود تھا جب وہاں جمعے کی رات کو رمضان کا چاند نظر آ گیا اس مبارک مہینے کے اختتام پر میں شام سے واپس مدینہ پہنچا تو حت عبداللہ ابن عباس نے مجھ سے شام کے بارے میں سوالات کیے اور وہ یہ بھی پوچھا کہ وہاں رمضان کا چاند کب دیکھا گیا تھا میں نے عرض کیا کہ ہم نے جمعے کی رات کو چاند دیکھا تو انہوں نے دریافت کیا کہ تم نے بذات خود چاند دیکھا تھا میں نے کہا جی ہاں میں نے اور بہت سے دیگر لوگوں نے چاند دیکھا حت معاویہ سمیت ہم سب نے اسی کے مطابق روزے رکھے تب حت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا کہ ہم نے مدینہ میں ہفتے کی رات کو چاند دیکھا لہذا ہم نے ہفتے کی رات چاند دیکھنے کے حساب سے تیس روزے رکھے یا انتیس روزے رکھے میں نے ان سے دریافت کیا کہ کیا ہت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی شام کی رویت ہلال آپ کے لیے لائق تقلید نہیں تھی تو حتِ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے واضح طور پر فرمایا کہ نہیں حضور علیہ السلام نے ہمیں یہی طریقہ سکھایا ہے کہ ایک علاقے کا کی رویت دوسرے علاقے کے لیے لائق تقلید نہیں ہے اس روایت سے ثابت ہوا کہ لوگ اپنے علاقے کے اعتبار سے چاند دیکھ کر روزہ رکھتے تھے اور دوسروں کی پیروی کو ضروری نہیں سمجھتے تھے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو ایک شخص ایسے شخص نے کہ جس نے بذات خود چاند کا دیدار کیا اس بات سے مطلع فرمایا کہ شام میں رمضان کا آغاز ایک دن پہلے ہو گیا تھا تب انہوں نے یہ کہہ کر شام کی رویت ہلال کی تقلید سے انکار کر دیا کہ یہ ان کی رائے نہیں ہے بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ دوسرے ملک کی رویت ہلال کی تقلید اس ملک کے لیے لازمی نہیں ہے اسلام اور شریعت کے احکام وقت کے ساتھ نہیں بدلتے سب مسلمانوں کے لیے واجب ہے کہ وہ اپنے ملک کے لوگوں کے ساتھ ہی روزے رکھیں نماز عیدین بھی اپنے ملک کے مسلمانوں کے ساتھ ہی ادا کریں کیونکہ نبی اکرم علیہ سلاۃ والسلام کا یہ فرمان بخاری و مسلم میں موجود ہے کہ چاند دیکھ کر روزہ رکھو چاند دیکھ کر ہی عید الفطر مناؤ اور اگر چاند چھپ جائے یعنی آسمان ابر آلود ہو تو شابان کے تیس دن پورے کرو اور یہاں یہ بات بھی غور غور طلب ہے اور حاضر ذہن رہے کہ روزے رکھنے اور عید الفطر منانے کے حکم سے مراد یہ ہے کہ جب رویت ہلال آنکھ سے ثابت ہو جائے یا پھر ان وسائل سے جن میں آنکھ استعمال ہوتی ہے مثلا دوربین وغیرہ کیونکہ نبی اکرم علیہ السلام والسلام کا فرمان ہے کہ روزہ اسی دن سے ہے جس دن تم روزہ رکھو اور فطر اسی دن سے ہے جس دن تم عید الفطر کرو اور عید الاضحیٰ اسی دن سے ہے جب تم قربانی کرو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مسائل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو ہم بدگمانی کرتے ہیں روحت ہلال کمیٹی کے اوپر کہ انہوں نے فلاں چیز کر دی حالانکہ ایسا ہرگز نہیں ہے روحت ہلال کمیٹی کو سپارکو اور نیوی کے نیویگیشن ونگ کی مکمل معاونت حاصل ہوتی ہے ان کے پاس جدید دوربینیں اور جدید آلات ہوتے ہیں جن کی مدد سے وہ اپنی آنکھوں سے چاند کو دیکھ کر یا جن لوگوں نے چاند دیکھا ہوتا ہے ان کی گواہیوں کی تعدیل اور تصدیق کر کے پھر وہ فیصلہ سناتے ہیں اور وہ کیوں اپنے ذمہ لوگوں کے روزے اور نمازیں لیں جبکہ وہ حق بات جانتے ہوں اللہ تبارک تعلیٰ دعا ہے کہ اللہ